الرحمن الرحیم، میں ملک وال سے یہاں اپنے پیر و مرشد کے آستانہ یا عیدگاہ شریف پر حاضری دینے کے لیے اور ان کی مرقد انور پر جو ہے فاتحہ خوانی اور دعائے خیر کے لیے آیا ہوں، تاکہ یہاں سے اللہ کے نیک بندوں کی مرقد و تربت کے تفید جو ہے انوار و تجلیات جو ہے وہ ہمارے جو ہے قلوب و اذان پر ان کے انوار و تجلیات کا نزول ہو. اس لیے ہم جہاں ہر سال اکثر جہاں تشریف آتے ہیں وہ جو ہے دعا کے لیے اور ان کی تربت انور مزار اقدس کی زیارت کے لیے یہاں آتے رہتے ہیں.